الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. بھائیو، اس وقت مجھے آپ کے سامنے ایک عنوان دیا گیا ہے گفتگو کرنے کے لیے، جس عنوان کو سمجھنا اور جس عنوان پہ عمل کرنا ہر صاحب ایمان کے لیے جو جنت الفردوس کا داخلہ چاہتا ہے بہت ضروری ہے. میرا عنوان آپ نے سنا، نفس پرستی سے نجات کیوں اور کیسے. نفس پرستی کیا چیز ہے؟ نفس پرستی کو اگر سیدھے الفاظ میں بولے نا، اپنے نفس کی پوجا کرنا، اپنے نفس کی پرستش کرنا، یہ نفس پرستی ہے. اور آپ جانتے ہیں میری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے، اور ہمارے اور آپ کے سامنے جو بہت بڑا چیلنج ہے وہ یہ، آپ بتائیے ابلیس کو کس چیز نے ابلیس بنایا. ابلیس جو دربار الہی سے دھتکارا گیا اور اس سے کہا گیا اخرج منہا ملعونا مدحورا، نکل یہاں سے. اللہ نے کہا دفع ہو یہاں سے، لعنتیں ہیں تجھ پر اور تیری ذریت پر، قیامت کی صبح تک کے لیے لعنت ہے. ابلیس جو دھتکارا گیا نا، کیا اس لیے کہ اس نے شرک کیا؟ شرک کیا تھا ابلیس؟ ابلیس شرک نہیں کیا. ابلیس کا جرم نفس پرستی، ابلیس کو ابلیس بنایا نفس پرستی نے، کہ جب اللہ نے کہا آدم کے لیے سجدہ کر تو اس نے کہا انا خیرم، میں سجدہ کروں، میں جو آگ سے بنا اور آگ کی صفت ہے اونچا اٹھنا، آدم جو مٹی سے بنا ہے مٹی کی صفت ہے دبنا، اور میں سجدہ کروں اس کے لیے جو مٹی سے بنا ہے. سمجھ گئے ابلیس کو کس چیز نے ابلیس بنایا؟ انا خیر من، میں اسی میں نے ابلیس کو ابلیس بنایا. اس لیے یاد رکھو، شریعت بھی ہم سب کو یہ کہتی ہے، یہ سبق پڑھاتی ہے کہ زندگی میں، سمجھ رہے، زمین میں خود دفن ہونے سے پہلے اپنی انا کو دفن کرو. زندگی میں تم خود دفن ہونے سے پہلے اپنی انا کو دفن کرو. جس نے جیتے جی اپنی انا کو مارا، اپنی انا کو دفن کیا، کامیاب ہے انسان. نہنگو اجدہا وہ شیر نر، مارا تو کیا مارا. نہنگو اجدہا وہ شیر نر، مارا تو کیا مارا. بڑے موزی کو مارا، نفس امارا کو گر مارا. سمجھ رہے، آپ نے مگرمچھ کو مار دیا کوئی کمال نہیں، اجدے کو مار دیا کوئی کمال نہیں کیا، شیر نر کو مار ڈالا کوئی کمال نہیں کیا. کمال یہ ہے اپنے نفس کو مار دینے کا. نفس کو جس دن تم نے مارا واقعی صاحب کمال ہو، نفس کو جس دن آپ نے شکست دی واقعی بڑے بہادر ہو. اسی لیے عربی زبان میں کہا جاتا ہے بھائیو اعدا عدوک بین جنبیک، تمہارا سب سے بڑا دشمن زمین میں کہیں مت ڈھونڈو، تمہارا سب سے بڑا دشمن تمہارے اندر ہے. اسی لیے زندگی، جانتے ہیں آپ کس جد و جہد کا نام ہے؟ زندگی میں بہت ساری لڑائیاں ہیں، زندگی میں سب سے بڑی لڑائی کیا جانتے ہیں؟ اپنے آپ سے لڑنا. حقیقت میں سب سے بڑی فتح وہ ہے جب آپ اپنے آپ سے لڑ کر فتح حاصل کرتے ہیں. جب آپ اپنے آپ سے لڑ کر جیتتے ہیں، اپنے آپ سے لڑنا ہی زندگی میں اصل کمال ہے. ہم دوسروں سے لڑنے کی سوچتے ہیں، دوسروں سے لڑنے کی پلاننگیں کرتے ہیں، دوسروں سے لڑنے کی تدبیریں کرتے ہیں، دوسروں پر فتح پانے کے لیے منصوبہ بندیاں کرتے ہیں. اور یاد رکھو، زندگی کا ہر مارکہ آپ جیت سکتے ہو اگر نفس کے مارکے میں آپ جیتتے ہیں. زندگی کی ہر لڑائی میں آپ فتح یاب ہو سکتے ہو
اگر اپنے آپ سے جیت کر آپ نے اپنے نفس پہ غلبہ پایا. اس لیے محترم بھائیوں, نفس یہ ہمارا اور آپ کا بہت بڑا دشمن ہے, بہت بڑا دشمن ہے. اطاعت و بندگی کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے, سب سے بڑی رکاوٹ. ایک رشتے دار ہے, ہم سے بات نہیں کرتا ہے, آگے بڑھ کے سلام کرنے کا خیال پیدا ہوتا ہے, نفس رکاوٹ بند ہے, میں اسے سلام کروں, ہم سلام نہیں کرتے. بہت ساری نیکیاں محض نفس کی وجہ سے ہم سے رہ جاتی ہیں, ہو نہیں پاتی ہیں. سامنے ایک شخص آ رہا ہے, سلام کروں, خیال آتا ہے وہ تو فقیر ہے, ہماری گلی کا بھکاری ہے, میں تو اتنا بڑا امیر ہوں, میں آگے بڑھ کے سلام کروں, اسے کرنے دو. نفس سمجھ رہے, کوئی مسئلہ ہے, معاف کرنا ہے, درگزر کرنا ہے, نہیں, نفس مانتا نہیں ہے, مت معاف کرو, بدلا لو, اس نے ایک تھپڑ مارا ہے, دس مارو. تو نفس سب سے بڑی رکاوٹ ہے, اسے یاد رکھو. نفس پرستی یہ زندگی کا بہت بڑا مسئلہ ہے. اللہ رب العزت نے کہا کہ زندگی میں, اس دنیا میں کچھ لوگ ہوتے ہیں, کچھ لوگ نہیں, بہت سارے لوگ ہوتے ہیں کہ ان کی زندگی ساری کی ساری یوں کہیے کہ نفس کی پوجا, نفس کی پرستش اور نفس کی بندگی میں گزرتی ہے. سورہ فرقان میں اللہ نے کہا, افرأیت من اتخذ الہہ ہوا افأنت تكون علیہ وکیلا. اے پیغمبر, کہ آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہشات نفس کو اپنا خدا بنا لیا. نفس اس کا خدا ہے, کیا ہے زندگی میں, کرتا کیا ہے, جو نفس بولتا ہے وہ کرتا ہے, کہتا کیا ہے, جو نفس کہتا ہے وہ کہتا ہے, بس نفس کے اشاروں پہ چلتا ہے, نفس کی سنتا ہے, نفس کی کرتا ہے. اللہ نے کہا جو نفس کی ہی سنے گا, نفس کی ہی کرے گا, وہ نفس کو خدا بنا لے گا اور نفس کی پوجا پرستش میں پوری زندگی گزر جائے. اور یاد رکھنا, نفس وہ بلا ہے, نفس وہ آفت ہے, نفس وہ مصیبت ہے. اگر تم اس کے اشارے پہ چلتے رہے, چلتے رہے, چلتے رہے, تو یہ جو نفس ہے نا, وہ خدائی سے کم پہ راضی نہیں ہوتا. اس کی آخری منزل خدائی, خدائی کا دعویٰ کیے بغیر نہیں رہتا. انا ربکم الاعلی, اسی نفس پرستی نے فرعون کو کہاں تک پہنچایا, وہاں تک پہنچایا کہ کہنے لگا انا ربکم الاعلی, میں تمہارا رب. اسی نفس پرستی نے نمرود کو یہاں تک پہنچایا, انا وحی و امید, ارے میں بھی مارتا ہوں اور میں بھی جلاتا ہوں. اس لیے شریعت کہتی ہے, کامیابی چاہتے ہو, اللہ کے نزدیک مقبول ہونا چاہتے ہو, جہنم سے بچنا چاہتے ہو, جنت الفردوس کا داخلہ چاہتے ہو, دنیا اور آخرت کی سعادتیں چاہتے ہو, تو اولین شرط ہے اپنے نفس کو زندگی میں کچل کے دکھاؤ, مار کے دکھاؤ, رگڑ کے دکھاؤ. اللہ نے کہا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. کہا جنت کسے ملے گی, جنت کا داخلہ کسے نصیب ہوگا, جہنم سے کون بچے گا. کہا جنت ان بندوں کو ملے گی جن کے اندر دو صفتیں ہوں گی. پہلی صفت, اَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ, جو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے, حشر کی عدالت کا تصور کر کے کام جائے, برائی کا ارادہ ہو رہا ہے, اللہ کا خوف غالب آیا, برائی چھوڑ دی, کسی کا حق دبا کے رکھا تھا, حشر کی عدالت کا خوف آیا کہ اگر میں دنیا میں یہ حق دبا لوں گا اسی طرح حشر کی عدالت میں کیا جواب دوں گا, حق لوٹا دیا. اما من خاف مقام ربہ, جو زندگی میں ہر قدم اللہ کے خوف کے سائے میں جیے, اللہ سے ڈر کر ہر قدم بڑھائے, اللہ سے ڈر کر اس کے قول و عمل خوف الہی کے سائے میں. اور دوسرا, ونہ نفس عن الہوا, اپنی خواہشات نفس کے آگے روک لگائے. نفس جو چاہتا ہے وہ کرتا نہیں, وہ نفس کو مارتا ہے, وہ نفس کو کچلتا ہے, وہ نفس کو رگڑتا ہے, وہ نفس کو مسلتا ہے. تو کہا فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, تو حقیقت میں جنت ایسے ہی بندوں کا ٹھکانہ ہے. حضرات, اسی لیے آپ دیکھیں گے کتاب و سنت میں
حدیثوں میں، دعاؤں میں، اذکار میں نفس کے شر سے پناہ مانگی، اور پناہ مانگنے کا حکم ہے کہ اپنے نفس کے شر سے پناہ مانگتے رہو. خطبہ جمعہ میں، خطبہ مسنونہ میں، خطبہ الحاجہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِن شُرُورِ أَنفُسِنَا وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِن شُرُورِ أَنفُسِنَا. ہم اپنے نفس کے شر سے اللہ کی پناہ میں آتے ہیں. اور صبح شام کے اذکار میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے یا حی یا قیوم برحمتک استغیث فاصلح لی شأنی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرف عین. اے وہ ذات جو حی ہے، زندہ ہے، قیوم جس کے بل پہ ساری کائنات قائم ہے، برحمتک استغیث تجھی سے فریاد کرتا ہوں، تجھی سے مدد طلب کرتا ہوں، فاصلح لی شأنی کلہ میرے سارے معاملات کو تو ہی درست فرمانا، ولا تکلنی الی نفسی طرف عین اور پروردگارا مجھے میرے نفس کے حوالے نہ کر، لمحہ بھر کے لیے بھی نہ کر، لمحہ بھر کے لیے بھی، پلک جھپکنے کی دیر کے لیے بھی مجھے میرے نفس کے حوالے مت کرنا. سمجھیے ان دعاؤں سے کہ نفس ہمارا کتنا بڑا دشمن ہے. اس لیے بھائیوں آپ قرآن اور حدیث کو پڑھیے، قرآن اور حدیث میں آپ دیکھیں گے جو نفس چاہتا ہے قرآن اور حدیث نے اس کے خلاف تعلیمات، اتنے معاملات ہیں فہرست بنائی. ہاں نفس چاہتا ایک ہے، قرآن حدیث میں کہا گیا کہ نہیں وہ نہیں یہ کرو. اس کی چند مثالیں اب میں آپ کو دیتا ہوں کہ نفس کو کچلنے، نفس کو مارنے کا طریقہ کیا ہے، کیسے مارا جاتا ہے، شریعت نے اس کے لیے کیا نظام بنایا، اسی کو تزکیہ نفس. قد افلح من زکا وقد خاب من دساہ ونفس وما سواہ فالہمہا فجورہا وتقواہ قد افلح من زکاہ وقد خاب من دساہ. کامیاب وہ ہے جو نفس کا تزکیہ کرے، اور ناکام وہ ہے جو نفس کو خاکا ڈھونڈ کر دے. دیکھیے شریعت میں پورا نفس کی تربیت کا، نفس کے تزکیے کا سمجھے پورا نصاب ہے. کیسے؟ مثلا نفس انسانی میں خواہشات کتنی ہیں خواہشات؟ نفس کا کی ایک بہت بڑی کمزوری، نفس کا بہت بڑا مائنس پنڈے جانتے ہیں، زیادہ سے زیادہ خواہشات، ارمانے اور لمبی لمبی ارمانے، سمجھ رہے؟ اور خواہشات بھی کیسی، اتنی خواہشات. عمر نوح بھی مل گئی، اگر عمر خضر بھی مل گئی تو تب بھی یہ خواہشات پوری نہیں ہوں گی، اتنی خواہشات. ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارماں پھر بھی کم نکلے، سمجھ رہے؟ اتنی ارمانی انسان پالتا ہے، اتنی پلاننگیں، اتنی منصوبہ بندیاں. قرآن سوال کرتا ہے نادان انسان، عمل الانسان ما تمنا، عمل الانسان ما تمنا. نفس بہت سوچے گا، بڑی ارمانے رکھے گا، لمبی لمبی خواہشیں کرے گا، بڑی لمبی لمبی پلاننگیں ہوگی. نہیں، اس کے پیچھے مت چلو. دنیا میں کیا کسی کی آرزوئیں پوری ہوتی ہیں؟ قرآن سوال کر رہا ہے مجھ سے، آپ سے اور ہر انسان سے جو لمبی لمبی خواہشات اور آرزوئیں رکھتا ہے. عمل الانسان ما تمنا، اس دنیا میں کیا انسانوں کی سبھی آرزوئیں کسی کی کبھی پوری ہوتی ہیں؟ قرآن سوال کر رہا ہے ہرگز نہیں ہوتی، ہرگز نہیں ہوتی. اس لیے قرآن نے کیا کہا دنیا کو؟ متاع الغرور کا، دھوکے کا سامان کا. جو سبق کب سمجھ میں آتا ہے کافر کو، مشرک کو، خادی کو، واسی کو، فاسق کو، گنہگار کو؟ جب موت کا فرشتہ سرانے کھڑا رہتا ہے تو تب سمجھ میں آتا ہے کہ یہ دنیا متاع الغرور تھی. شریعت نے اس سبق کو پہلے ہی سمجھا دیا، خواہشات کم سے کم رکھو. شریعت نے ہماری تربیت کی، خواہشات کم سے کم رکھو. اور شریعت نے ہمیں یہ سمجھایا یہ دنیا آرزو اور خواہشات کی تکمیل کا مقام نہیں، یہ دنیا خواہشوں اور آرزوؤں کے قربان کرنے کا مقام. یہاں خواہشات کی قربانی دو، یہاں ارمانوں کی قربانی دو، یہاں آرزوؤں کی قربانی دو. ارمانیں کہاں پوری ہوں گی؟ جنت الفردوس میں پوری ہوں. خواہشات کہاں پوری ہوں گی؟ جنت الفردوس میں پوری ہوں گی. آرزوئیں کہاں پوری ہوں گی؟ جنت الفردوس سے پوری ہوں گی.
جب جنت الفردوس یہ ارمانوں کا مقام ہے, خواہشات کا مقام ہے, تو پھر یہاں تم نے خواہشات کی قربانی دینی ہے. خواہشات کو پورا نہیں کرنا ہے جو کہ نفس سوچتا ہے. اسی طرح سے دیکھو, نفس بڑا حریص اور لالچی واقع ہوا ہے. نفس انسانی میں حرص, حرص حوس کیا ہے؟ دنیا بہت ہونا, زیادہ سے زیادہ ہونا. سبحان اللہ, قرآن مجید جو ہے ایک لفظ, چھوٹے سے لفظ میں میرے اور آپ کے نفس کی اس بیماری کی تشخیص کر دی. وہ لفظ ہے تکاثر, ہے تکاثر. انسان جو ہے کیا چاہتا ہے, بڑا حریص ہے, بڑا لالچی واقع ہوا ہے, تو وہ چاہتا ہے ہر چیز اسے زیادہ سے زیادہ ملے. مال زیادہ سے زیادہ چاہیے, دولت زیادہ سے زیادہ چاہیے, بنگلے زیادہ سے زیادہ چاہیے, گاڑیاں زیادہ سے زیادہ چاہیے, عہدے اونچے سے اونچے چاہیے, عزت زیادہ سے زیادہ چاہیے. دنیا کی کسی بھی نعمت کو لے کر انسان کہیں نہیں بس بس کرنے والا نہیں, ہل میں مزید, ہل میں مزید, ہل میں مزید, اور چاہیے اور چاہیے اور چاہیے. یہ نفس ہے. شریعت نے کہا لو کان لابن آدم وادیان من ذهب لابتغى سادسا ولا يملا جوف ابن آدم الا التراب. اللہ نے کہا اس انسان کو سونے سے بھری ہوئی دو وادیاں دے دی جائیں. سونا, اور وہ بھی کتنی مقدار میں, دو وادی بھر کر. کہا انسان کو سونے سے بھری ہوئی دو وادیاں دے دی جائے تب بھی بس نہیں کرے گا, تیسری وادی کی تلاش میں نکلے. آپ نے کہا وَلَا يَمْلَوْ جَوْفَ ابْنِ آدَمِ إِلَّا التُّرَابِ, انسان کی اس بھوک کو قبر کی مٹی ہی مٹا سکتی. نفس کی اس لالچ کے مقابلے میں, نفس کی اس حوس کے مقابلے میں, نفس کی اس حرص کے مقابلے میں شریعت کہتی ہے اپنے نفس کو قناعت پسند بناؤ, زیادہ سے زیادہ نہیں, نہیں کم سے کم. اللہ اکبر. پیارے نبی دعا کرتے تھے اللہم اجعل رزق آل محمد قوتا, اللہم اجعل رزق آل محمد کفافا. اے اللہ مجھے رزق کفاف دے دے. کسے بولے رزق کفاف؟ جو بس ضرورت کی مقدار میں ہو, ضرورت سے زیادہ نہ ہو. شریعت کہتی ہے کہ اپنے نفس کو کچلا کرو, مارا کرو, اور حوث کی جگہ قناعت کو, قناعت پیدا کرو. قناعت کیا چیز ہے؟ محنت کے بعد جتنی دنیا ملے نا اللہ کا شکر ادا کرو, بس ہے پروردگار. اپنے نفس کو تربیت دو صفت قناعت میں, اور قناعت اتنی بڑی دولت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ اکبر, قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه الله بما آتاه. کامیاب ہو گیا وہ شخص جس کے اندر تین صفتیں. کیا ہے تین صفتیں؟ من اسلم, جس سے اسلام لانے کی توفیق مل گئی, اور اسے کفاف, اسلام کے بعد اسے رزق کفاف مل گیا. رزق کفاف پیٹ بھرنے کی والی روزی, بس ضرورت کی مقدار میں روزی مل گئی. وقنعه الله بما آتاه, اور رزق کفاف کے ساتھ اللہ نے اس رزق کفاف پہ قناعت کی اور بس کرنے کی دولت بھی اسے دی ہے. یہ بس ہے پروردگارا. پیارے نبی کہتے ہیں کامیاب ہے وہ شخص. حقیقت میں جانتے ہو امیر کون ہے؟ الغنا غنا النفس, جو صرف اللہ کا محتاج ہے, کسی کا محتاج نہیں. اس روئے زمین کا سب سے بڑا امیر وہی ہے. وہ چاہے کتنا کم کیوں نہ رکھتا اپنے پاس, وہی امیر ہے. کیونکہ اس کا نفس کسی کا محتاج نہیں ہے, وہ کسی کی طرف دیکھ نہیں رہا ہے, کسی کی طرف امید کی نگاہوں سے دیکھ نہیں رہا ہے, وہی امیر ہے. اور جو حل میں مزید, حل میں مزید میں لگا رہتا ہے نا, وہ حقیقت میں شریعت کی نظر میں فقیر ہے, محتاج ہے, کنگال ہے. وہ نفس کا فقیر ہے, نفس کا کنگال ہے. اسی طرح سے بھائیوں دیکھتے جائیے, نفس جو چاہتا ہے شریعت اس کے اگینسٹ. مثلاً نفس انسانی میں ایک چیز ہے, لوگ مجھے بڑا کہیں, بڑا بننا. سمجھ رہے ہیں؟ بڑا کہیں, میں بڑا بننا ہے. بڑے بننے کی صفات پیدا کرو اچھی چیز, مگر خود کو کبھی بڑا مت بولو. بڑے بننے کی صفات پیدا کرو اپنے اندر, یہ اچھی چیز ہے, مگر میں بڑا ہوں, اپنے آپ کو بڑا مت بولو. دنیا کو کہنے دو کہ تم بڑے ہو, دنیا کہے, تم ہمیشہ اپنے آپ کو چھوٹا سمجھو. سمجھ رہے ہیں؟
حدیثوں میں دیکھو دعا سکھائی گئی، اللهم اجعلني في عيني صغيرا واجعلني في اعين الناس كبيرا، پروردگارا مجھے ہمیشہ میری نظروں میں چھوٹا دکھا، میں ہمیشہ خود کو چھوٹا ہی سمجھوں، ہاں واجعلني في عيون الناس كبيرا، لوگوں کی نظروں میں مجھے بڑا بنا، میں کبھی خود کو بڑا نہ سمجھوں پر لوگ مجھے بڑا سمجھیں۔ حضرت عتبہ بن غزوان رضی اللہ عنہ دعا مانگتے تھے، کہتے تھے اعوذ باللہ من ان اکون فی نفسی کبیرا وعند اللہ صغیرا، میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ میں اپنے آپ میں تو خود کو بڑا سمجھوں اور اللہ کے پاس میرا شمار چھوٹوں میں، میں پناہ چاہتا ہوں اسی سوچ سے۔ صحابی رسول حضرت عتبہ بن غزوان رضی اللہ عنہ۔ اسی طرح سے دیکھیے نفس تعریف سننا چاہتا ہے، نفس تعریف سننا چاہتا ہے، کوئی اگر ہمارے منہ پہ ہماری تعریف کر دیا تو ہمارا نفس موٹا ہو جاتا ہے، بھول جاتا ہے، شریعت نے پسند نہیں کیا اس مزاج، آپ کسی کی تعریف اس کے منہ پہ مت کرو، منع کیا شریعت نے، کہا اگر کوئی تمہارے منہ پہ تعریف کر رہا ہے تو مٹی ڈال دو اس کے منہ۔ یہ اور بات ہے کہ بعض موقعوں پر شریعت نے تعریف کرنے کی اجازت بھی دی ہے منہ پر، بعض موقعوں پر، ورنہ اصل یہ ہے کسی کی تعریف منہ پہ نہ کرو، پیٹ پیچھے کرو، منہ پہ مت کرو۔ نفس موٹا ہوتا ہے، تعریف سننا چاہتا ہے، شریعت نے اس مزاج کو پسند نہیں کیا، اس لیے سلف کے بارے میں آتا ہے کوئی اگر منہ پہ ان کی تعریف کر دیتا، ذکر خیر کر دیتا تو بے ساختہ وہ اللہ سے دعا کرنے لگتے تھے، اللهم اجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون ولا تؤاخذني بما يقولون، اے اللہ یہ لوگ جو میری تعریف کر رہے ہیں، یہ لوگ جیسا مجھے سمجھتے ہیں نا، اے اللہ مجھے صحیح معنوں میں اس سے اچھا بنا دے، واغفر لي ما لا يعلمون، اور اے اللہ میری زندگی کی کچھ کمزوریاں ایسی ہیں، کچھ ویکنس ایسے ہیں جو یہ نہیں جانتے ہیں، نہیں جاننے کی وجہ سے میری تعریف کر رہے ہیں، اگر وہ میری ویکنس ان کو معلوم ہو جاتے تو کبھی یہ تعریف نہ کرتے، اللہ میری زندگی کی ان کمزوریوں کو معاف کر دے، ولا تؤاخذني بما يقولون، اور اے اللہ یہ جو لوگوں کی تعریف ہے نا، اس تعریف کے سبب قیامت کے روز میری گرفت مت فرما، اس تعریف کو قیامت کے روز میری پکڑ کا سبب نہ بنانا۔ دیکھو یہ سب نفس کو کچلنے کی تدبیریں ہیں، سب نفس کی تربیت کے سلیقے ہیں، یہ سب تزکیے نفس کا سامان ہے، یہ سب۔ اسی طرح سے دیکھو نفس انتقام چاہتا ہے، ہر انسان وہ فطری جذبہ ہے، بدلہ لینے کا جذبہ، اور انتقامی مزاج اتنا شدید ہے انسان کے اندر، کوئی ایک تھپڑ مارا تو میرا من کرتا ہے کہ اسے بدلے میں 100 تھپڑ مارا، بدلہ لے۔ شریعت کہتی ہے نہیں، تمہارا نفس چاہ رہا ہے بدلہ لینا، نہیں، کچھ لو، معاف کرو، سامنے والے، اپنے نفس کو مارو، ہاں بدلہ لینے کا حق تو تمہیں ہے، جتنا سامنے والے نے ظلم کیا ہے اتنا لے سکتے ہو، لیکن افضل یہ کہ وہ بھی مت لو، معاف کرو۔ وَلَمَن صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، جو صبر کر لے اور بدلہ لینے کی طاقت رکھتے ہوئے بھی سامنے والے کو معاف کر دے، بڑی عظیمت کی بات ہے، بڑی عظیمت کی بات۔ پیارے نبی فرماتے ہیں مَا عَفَى عَبْدٌ عَنْ مَظْلَمَةٍ يَبْتَغِي بِهَا وَجْهَ اللَّهِ إِلَّا زَادَهُ اللَّهُ بِهَا عِزًّا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، بدلہ لینے کی طاقت رکھتے ہوئے بھی سامنے والے کو جو معاف کر دے گا نا، اللہ اس کو روز قیامت بہت اس کی عزت و سربلندی میں دنیا اور آخرت میں اضافہ کرے۔ معاف کرنے کو دنیا سمجھتی بوجھ لی ہے، یہ دنیا والوں کی سوچ ہے، اللہ نے ہمیں جو سوچ دی ہے، معاف کرنا اس زمین پر سب سے بڑی بہادری کا کام، یہ ایسے ویسے لوگوں کے بس کی بات نہیں، معاف کرنا، معاف وہی کرتے ہیں جو اس زمین کے سب سے بڑے بہادر لوگ ہیں، یہ بزدل ہے وہ جنہیں معاف کرنا نہیں آتا، معاف کرنا سب سے بڑی بہادری ہے اس زمین پر، یاد رکھو۔ اور وہ بھی کہا بدلہ لینے کی کیپیسٹی ہے آپ کے اندر، بدلہ لے سکتے ہو تب معاف کر رہے ہو، یہ بہت بڑی بات۔ اسی طرح سے بھائی نفس کی تربیت اور نفس کے تزکیے کے سلسلے میں شریعت نے کہا کہ جہاں نفس کو کچلنا ہے، نفس کی سننا نہیں ہے، غصہ ہر انسان کو آتا ہے، غصہ آنا غلط نہیں ہے، وہ تو انسان کی پہچان ہے۔ امام شافی تو کہتے ہیں کہ جسے غصہ نہیں آتا وہ گدھا ہے، جسے غصہ نہ آئے سمجھو گدھا ہے، غصہ تو آنا چاہیے۔ ہاں شریعت کہتی ہے غصہ آتا ہے نا اس کا اظہار مت کرو، جب غصہ آتا ہے تو کنٹرول کرو اپنے آپ پہ، غصہ آیا آپ نے گالی دے دی،
गुस्सा आया किसी को थप्पड़ मार, गुस्सा आया बीवी को फौरन तलाक बोल दिया, अरे बुजदिल एक नंबर का, जिसे अपने गुस्से पे कंट्रोल करना नहीं आया, अपने गुस्से पे जिसे काबू नहीं है बुजदिल है वो। शरीयत के लिए गुस्से को पीना ये बहुत बहादुरी का काम है और इतना बड़ा काम है कि उस पर कितना बड़ा एजाज जाते हैं, कितना बड़ा इनाम। हाँ, गुस्सा जो पी लेते हैं ना, गुस्सा आया दिल कर रहा है कि सामने वाले को मारो, पर मैंने कंट्रोल कर लिया, आपने कंट्रोल कर लिया। गुस्सा आया दिल कर रहा है कि सामने वाले को गाली दे, आपने कंट्रोल कर लिया। गुस्से के वक्त अपने आप पे आप काबू रखते हैं और यही आपका किरदार हो जाता है जिंदगी में, कितना बड़ा इनाम मिल रहा है जाते हैं आपको। अल्लाह हू अकबर। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन कज़म रईसा वहुव क़ादिर अला अन युनफ़िज़ दआहु अल्लाह अला रुऊसिल खलाइक यौम अल क़ियामा हत्ता युख़य्यिरहु मिन अल हूर अल ऐन मा शा। अल्लाहू अकबर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जिस शख्स को गुस्सा आए और उसके अंदर वो ताकत भी है कि वो गुस्से को जाहिर भी कर सकता है, मार भी सकता है सामने वाले को, गाली भी दे सकता है, खतल भी कुछ भी, लेकिन वो कंट्रोल कर लेता है, मारता नहीं, गाली नहीं देता, गुस्से का इजहार नहीं करता, अल्लाह को उसकी अदा इतनी पसंद आती है, दाउल्लाहु अला रुसिल खलाइक यौमल क़ियामा, अल्लाह ऐसे बंदे को हशर की अदालत में, हशर के मैदान में सारी मखलूक के सामने बुलाएगा, सारी मखलूक के सामने बुलाएगा। अरे कॉलेज में जब जो है सालाना जलसा होता है मसलन, साल के इख्तिताम पे जो प्रोग्राम होता है उसमें वो जो 500 हजार 2000 की पब्लिक होती है उनके सामने किसी को प्राइज देने के लिए स्टेज पे बुला दिया जाए, अल्लाह अल्लाह, हमारी जिंदगी का यादगार दिन होता है, वो दिन भूलने नहीं होता कि हमारी कॉलेज में स्टेज पे बुला के 2000 लोगों के सामने हमें इतना बड़ा प्राइज दिया गया। सोचो हशर की अदालत होगी और इंसान कितने होंगे, आदम अलैहिस्सलाम से कियामत की सुबह तक आए हुए इंसानों से भरी हुई जमीन, और वहां पुकारा जाए कि ज़ैद तुम आओ, दाउल्लाहु अला रुसिल खलाइक यौम अल क़ियामा, सारी मखलूक के सामने अल्लाह बुलाए, बुला के किस लिए बुलाएगा, तुमने दुनिया में गुस्सा पीने का हुनर सीखा था, तुम हमेशा गुस्सा पिया करते थे, अपने नफ्स पे गलबा पाया करते थे, अल्लाह कहेगा जाओ, ये मेरी पैदा करदा रूहें हूरे हैं, हूरे, इनमें से जो चाहे जितनी चाहे ले लो। देखो कितना बड़ा प्राइज मिल रहा है, अल्लाहू अकबर। तो याद रखो, प्राइज जितना बड़ा है ना, चैलेंज भी उतना ही बड़ा है। दूसरा पीना आसान बात नहीं, जैसे भी हमने कहा ना, ये जिगर वालों का काम, ये दिल गुर्दे वालों का काम, ज़ईफों कमजोरों के बस की बात नहीं, समझ रहे, तकरीर करने को मैं भी करूंगा, गुस्सा आए तो देखो मुझे, समझ रहे बात ना, ये आसान काम नहीं है सर। बहुत अपने नफ्स की रियाजत के बाद ही ये सिफत आती इंसान के अंदर कि गुस्से के वक्त अपने आप को काबू में रखे। सोसाइटी में बात बात पे तलाक ले, सब जो हो रहा है सब इसी गुस्से की तबाहकारियां। हमारे मर्द हजरात समझते हैं बीवी पे गुस्सा आया तो सिवाय तलाक के कोई ऑप्शन ही नहीं, गुस्से के बाद तलाक, जैसे गुस्सा आया तलाक, क्या मुसीबत है। बड़ी तरबियत की जरूरत है हमारे नौजवानों, दारुल इफ्ता जाइए, जितने दारुल इफ्ता है पूछिए मुफ्ती साहबान से, सबसे ज्यादा मसले तलाक तलाक तलाक, और एक साथ तीन तलाक, एक साथ तीन तलाक, क्या है सर ये, अपने नस पे गलबा ना पाने का तरीका। कहना यह है कि किताबों सुन्नत ने पूरा एक निजाम हमें दिया है, पूरा एक सिलेबस हमें दिया है, पूरा एक निसाब हमें दिया है, जिसकी रोशनी में हम अपने नफ्स की तरबियत कर सकते। और अगर इस पूरे मजमून को दो चार मिनट में मुख्तसर करके अगर पेश करें ना, तो जो चैलेंज मेरे और आपके सामने क्या जानते हैं, हमारे नफ्स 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 अम्मारा, समझ रहे, हमारा, और एक है नफ्स लवा और एक है नफ्स मुतमईन। नफ्स की तीन किस्म आ रही है, नफ्स अम्मारा क्या है, जो बुराई की तरफ बुलाते हैं ना उसे बोलते हैं नफ्स अम्मारा, जो बुराई का ख्याल हमारे दिल में आता है वो गुनाह करेंगे, प्लानिंग कर देंगे, नफ्स अम्मारा। अच्छा, बुराई हो जाने के बाद दुनिया वाले कुछ बोले लेकिन हमारा जमीर खुद बोले तुम अच्छा नहीं, अच्छा नहीं, ये नफ्स लवामा। एक नफ्स है नफ्स मुतमईन, जो सालिहीन का नफ्स है, औलिया अल्लाह का नफ्स है, मुत्तकियों का नफ्स है,
جو اللہ کی اطاعت و بندگی کے راستے پہ پوری طرح سے مطمئن، اللہ پہ ایمان لا کے مطمئن، تقدیر کے فیصلوں میں ایمان رکھ کے مطمئن، تو میرے اور آپ کے آگے جو چیلنج جاتے ہیں زندگی میں وہ کیا ہے؟ ہمارے نفس امارہ کو نفس مطمئنہ بنانے کا چیلنج ہے. نفس امارہ جو ہے نا جو برائی کی طرف بلاتا ہے، صبح شام بلاتا ہے، برائی کی دعوت دیتا ہے، اس کو ایسے مارنا ہے، کچلنا ہے، اسے ایسے تابع فرمان کرنا ہے اور ایسا فرما بردار بنانا ہے کہ وہ نفس مطمئنہ بن جائے. اور نفس مطمئنہ جب بن گیا تو آپ ان خوش نصیبوں میں شامل ہو گئے جنہیں موت کے وقت اللہ کی جانب سے کہا جائے گا یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اے نفس مطمئنہ ارجعی الی ربک، لوٹ اپنے رب کی طرف، راضیہ مرضیہ، تو اس سے راضی ہے، وہ تجھ سے راضی ہے. فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، داخل ہو جا میرے بندوں میں، داخل ہو جا میری جنت میں. یہ خطاب کس سے ہوگا؟ اصحاب نفوس مطمئنہ سے ہوگا. جو اپنے اندر نفس مطمئنہ کے حامل بندے ہوں گے، اس یہ خطاب ان بندوں سے ہوگا. اور ایک دعا آئی ہے، وہ دعا یوں کہ دعا بھی ہے، نفس مطمئنہ کا انٹروڈکشن بھی ہے. ابن اثار کے رحمہ اللہ نے بسند ایسے ہی روایت کی دعا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا پڑھتے تھے، اللہم انی اسالک نفس بک مطمئنہ تؤمن بلقائک وتقنع بعطائک وترضى بقضائک. بڑی پیاری دعا ہے. اللہ میں تجھ سے نفس مطمئنہ مانگتا ہوں، میں تجھ سے نفس مطمئنہ مانگتا ہوں. کیا ہے نفس مطمئنہ؟ تؤمن بلقائک، وہ نفس جو تیری ملاقات پہ کامل یقین رکھتا. وتقنع بعطائک، اور تیری جو بھی نوازشیں ہیں اس پہ قناعت کرتا ہو، بس کرتا ہو. وترضى بقضائک، اور وہ نفس جو تیری تقدیر کے ہر فیصلے سے راضی رہتا ہو، کبھی تقدیر کے فیصلوں پہ اعتراض نہ. یہ دعا ہے، دعا بھی ہے اور نفس مطمئنہ کا انٹروڈکشن بھی ہے کہ نفس مطمئنہ کب کہلاتا ہے؟ جب وہ اللہ کی ملاقات پہ یقین رکھے، اللہ کی نوازشوں پہ قناعت کرے، تقدیر کے فیصلوں پہ راضی و رضا رہے. تو بھائیوں، ہم دعا کرتے ہیں کہ رب العزت مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، ہماری ماؤں بہنوں کو، ہماری نسلوں کو اللہ نفس کی اس لڑائی میں فتح نصیب فرمائے. اللہم آمین. اللہ ہمیں ان محروم لوگوں میں سے نہ بنائے جن پر ان کا نفس غالب آتا ہو اور وہ مغلوب ہو جاتا ہے. اللہ ہمیں ان خوش نصیب بندوں میں بنائے جو ہمیشہ اپنے نفس سے لڑ کر جیتے ہو اور نفس پہ غلبہ پاتے ہوں. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ.